बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, आपका शुक्रिया। बजट एक ऐसी चीज़ है जिसका पाकिस्तान में हर शख्स को इंतज़ार रहता है। ख़ास तौर पर सरकारी मुलाजमीन और जो गरीब लोग हैं वो इस आस और उम्मीद पर बजट के मुंतज़िर रहते हैं कि शायद उनके लिए कोई आसानी पैदा हो, बिजली के नरखों में कमी होगी, गैस के नरखों में वगैरह वगैरह। लेकिन आम तौर पर वही होता है, वादे किए जाते हैं। लेकिन अच्छी बात है, पाकिस्तान में जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में 35% इजाफे का ऐलान किया गया है। सिंध की हुकूमत ने जो कम से कम जो उजरत है मजदूर की उसको तकरीबन 33,500 रुपये मुकर्रर किया है। उम्मीद है इस पर अमल दरामद भी होगा। 33,500 रुपये से क्या बनता है आजकल के दौर में, 2 वक्त की रोटी पूरी नहीं होती। लेकिन बजट का जिस तरह आम लोगों को, सनतकारों को, ताजर तबके को, जिसे हम बिजनेस कम्युनिटी कहते हैं, हर शख्स को इंतज़ार होता है। लेकिन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो वाकई पाकिस्तान का एसेट्स हैं, मैं उन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की बात नहीं कर रहा जो पाकिस्तान से बाहर हैं, दीगर ममालिक की नेशनैलिटीज़ हैं और वो पाकिस्तान में छुट्टियां गुजारने आते हैं, पैसे नहीं भेजते, उनके एहलो अयाल वहीं पर हैं, जो पाकिस्तान में आसूदा हाल हैं। पाकिस्तान में वो ख़ास इन्वेस्टमेंट नहीं करते, लेकिन जहाँ पर वोट की बात आए तो वो वोट का हक ज़रूर मांगते हैं। और बहुत से पाकिस्तानीज़, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ऐसे भी हैं जो बैरून मुल्क बैठ कर आजकल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दिन रात साजिशों में मुलव्वस हैं। मेरा दिल नहीं करता कि ऐसे लोगों को पाकिस्तानी भी कहा जाए जो मुल्क से बाहर रहकर वतन की मोहब्बत का दम भरते हुए वतन के ख़िलाफ़ साजिशों में मसरूफ़ दिखाई देते हैं। लेकिन मैं बात करूँगा उन मेहनत कश ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की जो ज़्यादातर मिडल ईस्ट में हैं। और मेरा एक मुताद अंदाज़ा है वो ये है कि तकरीबन 42 लाख के करीब जो है वो पाकिस्तानी इस वक्त सऊदी अरब में रोज़गार के सिलसिले में मौजूद हैं। तकरीबन 17 लाख के करीब जो लोग हैं वो UAE में, मुत्तहिदा अरब अमारात में, और इसी तरह गल्फ़ के दीगर रीजन्स में जिसमें कुवैत है, बहरीन है, कतर है, ओमान है, इन तमाम ममालिक में पाकिस्तानी जो हैं वो मौजूद हैं। तकरीबन इनकी तादाद जो इन ममालिक में है वो 60 से 65 लाख के करीब बनती है, बल्कि शायद इससे भी ज़्यादा। और बाकी जो है वो कोई यूरोप में है, कोई अमेरिका में है, कोई कनाडा में है, कोई ऑस्ट्रेलिया में है, दीगर ममालिक में, यानी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तानी मौजूद हैं। और UAE वगैरह के बाद या मिडल ईस्ट के बाद मेरा ख्याल है सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी जो हैं वो 32 लाख के करीब जो है वो अमेरिका में क़याम पजीर हैं या मुकीम हैं। तो हर हुकूमत जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की कुर्बानियों का जिक्र तो करती है, लेकिन उन्हें सहूलियात नहीं देती या नहीं दे सकती। या इस हवाले से ज़्यादातर लोगों की यही ख्वाहिश होती है कि जनाब हमें वोट मिल जाए किसी न किसी तरह। और बहुत से ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं उनको मतलब आप ये समझ लें कि PTI के हामी हैं। लेकिन मौजूदा हुकूमत ने कुछ अच्छे इक़दाम किए हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए। क्योंकि बजट का मामला है तो मैं ये नहीं चाहता, मुझे कुछ लोगों के कमेंट सेक्शन में मैसेजेस भी आए हैं कि जी आप इस पर गुफ्तगू करें। क्योंकि मैं अपने आप को माहिर मुआशियत या मुआशियात तो समझता ही नहीं, ना मैं हूँ। मैं तो अपने आप को एक तालिब इल्म भी नहीं समझता मुआशियत का, क्योंकि ये मेरा सब्जेक्ट या मौजू नहीं है। लेकिन जो चीज़ें मैंने डिटेल्स जो मैंने इकट्ठी की हैं अपने जो नाजरीन और सामीन हैं उनको मोटी मोटी चीज़ें मैं बता देता हूँ। मेरा ख्याल है इससे कम से कम उनकी कुछ ना कुछ तशफ़ी होनी चाहिए। जो बजट पेश किया गया है उसमें सबसे पहले तो ये है कि इसमें उन्होंने कहा है, जो वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना है इसहाक़ डार ने, वो जो है कि जितने भी हमारे फ़ॉरेन एक्सचेंज के जो रिज़र्व्स हैं जो स्टेट बैंक में, उसमें 90% के करीब जो तरसीलात ज़र हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की वो है। और बाकी 10% आपको पता है आजकल इमदाद तो हमें कोई दे नहीं रहा, ना IMF ना कोई और दोस्त मुल्क।
چین نے کچھ قرضے دی رول اوور کیے ہیں، کچھ امداد دی ہے، سعودی عرب سے بھی امداد نامی کوئی چیز نہیں آئی، نہ فی الحال کوئی اس طرح کا قرضہ آیا ہے، سب انتظار کر رہے ہیں IMF کا۔ ہاں سعودی عرب ہمیں وہ تیل دے رہا ہے ڈیفرڈ پیمنٹس پر، یعنی مؤخر کر کے ان کی قیمتوں پر۔ جو موٹی موٹی باتیں جو ہیں وہ شاید آپ نے سن بھی لی ہوں، وہ یہ ہے کہ ایک جو ہے وہ سب سے جو امپورٹنٹ میرے لیے ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ترسیلات زر پاکستان بھیجتے ہیں، جنہیں ہم فارن ریمیٹنسز کہتے ہیں، وہ جب بھیجیں گے اس سے وہ کوئی پراپرٹی خریدیں گے غیر منقولہ، یعنی جائیداد وغیرہ، اموویبل پراپرٹی جسے کہتے ہیں، اس میں ان کو جو 2% فائنل ٹیکس پرچیز جو ٹیکس لگتا ہے پرچیز پر، وہ ان کو ادا نہیں کرنا پڑے گا۔ اب یہ 2% بظاہر آپ کو بڑی معمولی سی اماؤنٹ لگتی ہے، لیکن اگر شخص 1 کروڑ کی پراپرٹی خریدتا ہے، اور کروڑ روپے کی پراپرٹی آج کل بڑے شہروں میں تو 1 کروڑ روپے کی پراپرٹی کم ہی ملتی ہے، لیکن اگر وہ 1 کروڑ روپے کی پراپرٹی خریدتا ہے ان ترسیلات زر سے، تو اس کو 2 لاکھ روپے کی بچت ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ پہلے یہ تھا کہ $50,000 کوئی باہر سے لے کے آتا تھا تو اس سے پوچھ گچھ نہیں ہوتی تھی، اب اس کی جو رقم ہے وہ بڑھا کر $1 لاکھ کر دی گئی ہے کہ اگر کوئی باہر سے $1 لاکھ اپنے ساتھ لے کر آتا ہے تو نو کوسچنز آسکڈ، البتہ اس ملک سے لانے کی اجازت ہے یا نہیں یہ الگ بات ہے۔ میرا خیال ہے زیادہ تر ممالک میں اگر آپ کا وہاں پہ وہ ڈکلیئرڈ ہے، وہ بلیک منی نہیں ہے، تو آپ رقم لا سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ 50,000 یا اس سے زیادہ جو لوگ ریمیٹنسز یعنی ترسیلات زر پاکستان کو بھیجیں گے، ان کو ایک ڈائمنڈ کارڈ بنا کر دیا جائے گا، جس طرح کریڈٹ کارڈ ہوتا ہے اس طرح ایک آپ کو ڈائمنڈ کارڈ اوورسیز پاکستانی کو بنا کر دیا جائے گا۔ اب اس ڈائمنڈ کارڈ ہولڈرز کے جن کے جو $50,000 سالانہ بھیجتے ہیں پاکستان، یا درہم یا ریال میں اس کے مساوی رقم بھیجتے ہیں یا اس سے زیادہ، تو ان کو جو سہولیات حاصل ہوں گی وہ کیا ہیں؟ ایک تو یہ ہے کہ نان پروہیبٹڈ بور لائسنس۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی غیر ضروری بات ہے۔ انہوں نے کیا کرنا؟ جو شخص پاکستان میں نہیں رہتا، وہ بیچارہ محنت مزدوری کے لیے کسی کام بزنس کے سلسلے میں بیرون ملک مقیم ہے، اس کو آپ غیر ممنوعہ بور کا اسلحہ دیں گے، کلاشنکوف دیں گے، کوئی 222 بندوق رائفل کا لائسنس دیں گے، اس نے کیا کرنا؟ خیر یہ انہوں نے اعلان کیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب گریٹس پاسپورٹ، یعنی ایک پاسپورٹ جو ہے وہ آپ کو فری دیا جائے گا، یعنی پاسپورٹ جب آپ بنوائیں گے تو اس کی فیس آپ کو ادا نہیں کرنی پڑے گی۔ جو 2-3 چیزیں میں سمجھتا ہوں امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے، چلے پاسپورٹ بھی فری ملتا ہے، تو پریفرینشیل ایکسیس ٹو پاکستان ایمبیسیز اینڈ کونسلز، یعنی آپ کو ترجیحی بنیادوں پر ایمبیسی میں آپ کا جو ہے وہ ایکسیس، وہاں پر آپ جا سکیں گے۔ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ اپائنٹمنٹ لی جاتی ہے، اپائنٹمنٹ نہیں ملتی، فون کرتے رہیں، فون پہ اپائنٹمنٹ نہیں ملتی۔ وہ مجھے پتہ ہے اوورسیز پاکستانی ضرور جاتے ہیں بیچارے، کسی کا کوئی جائز کام بھی ہو ایمبیسی میں جاتے ہیں، قطاروں میں کھڑا ہونا پڑتا ہے، خاص طور پر مڈل ایسٹ میں، UAE میں، سعودی عرب میں اور دیگر ممالک میں۔ وہاں پر جو ہمارے سفارتکار بیٹھے ہیں وہ اپنے آپ کو فرعون اور آقا اور عقل کل سمجھتے ہیں، وہ عوام کا خادم نہیں، عوام کا حاکم سمجھتے ہیں۔ خیر کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ، اس میں ایک اور چیز ہے کہ جناب آپ کو فاسٹ ٹریک امیگریشن سروس ایٹ پاکستانی ایئرپورٹس۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ پاکستانی جب باہر سے واپس آتے ہیں تو امیگریشن والے ان کو تنگ کرتے ہیں، کسٹمز والے ان کو تنگ کرتے ہیں۔ اب امیگریشن میں فاسٹ ٹریک ایک الگ کاؤنٹر بنا دیا جائے گا جہاں سے آپ جلدی سے باہر آ جائیں گے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ جو کسٹم والوں کے ہاتھوں جو ذلیل ہوتے ہیں، جو ہمارے بھائی جو باہر سے آتے ہیں 1 سال بعد 2 سال بعد، وہ اپنے بال بچوں بیوی اپنے رشتہ داروں کے لیے سامان لے کر آتے ہیں، اس کو کھولا جاتا ہے، مطلب پیسوں کے لیے، رشوت کے لیے۔ خیر اگر اس بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ جناب کوئی کسٹم شسٹم نہیں ہے، اوورسیز پاکستانی جو $50,000 بھیجتا ہے وہ ہمارے سر کا تاج ہے، آنکھوں کا تارا ہے، وہ کیا لائے گا باہر سے کیا ایسی ممنوعہ چیز ہے وہ لائے گا؟ تو یہ کسٹم والے معاملے پر توجہ دینی چاہیے حکومت کو۔ اسی طرح جناب جو ہے کہ جن لوگوں کے پاس یہ گولڈن ڈائمنڈ کارڈز ہوں گے، ان کے مطلب قرآن اندازی ہوگی، پھر ان کے لیے انعامات ہوں گے، ان کی تفصیل ابھی یا تفصیلات سامنے نہیں آئیں، لیکن انعامات کیا ہوں گے جناب؟ یہ آپ کو فلاں جگہ یہ آپ کو کوئی چیز ہوگی، اشیاء ہوں گی، کیش ہوگی، اس کا ابھی پتہ نہیں ہے، لیکن یہ انعامات کا بھی سلسلہ شروع کیا جائے گا ان لوگوں کے لیے جن کے پاس گولڈن کارڈز ہیں۔
لیکن میری آخر میں ایک درخواست ہوگی تمام وزیر پاکستانی سے کہ وہ جو بڑی لالچ دیتے ہیں ہنڈی والے دوسرے تیسرے، لیکن خدا را اپنے ملک کے اگر آپ خیر خواہ ہیں تو تمام جو پیسہ ہے، جتنا بھی پیسہ ہے، وہ 2 4 10 روپوں کے لیے ہنڈی کے ذریعے نہیں بلکہ بینکنگ چینل سے بھیجیں، اور انشاءاللہ اس کا آپ کو پاکستان میں فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا۔ آپ پاکستان میں اکاؤنٹ کھلوائیں گے، آپ سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی، آپ نے باہر سے پیسہ کمایا ہوا، فارن ریمیٹنسز بھجوا رہے ہیں، تو لہٰذا کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے۔ امید ہے لوگوں کو یہ جو حکومت نے جو مراعات کا اعلان کیا ہے وہ اوورسیز پاکستانیز کو بہتر لگیں گی، نہیں لگتی تو کامنٹ سیکشن میں آپ ہمیں بتا دیں، ہم اپنی آواز جتنی بھی سنی جاتی ہے اٹھاتے رہیں گے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔